الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صلاة آل عمران پر گفتگو کرتے ہوئے ہم آج اس آیت تک پہنچ گئے. کل گفتگو فرعون کے متعلق ہو رہی تھی اور یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ آخری مرتبہ جب اس کو یقین ہو گیا حتی اذا ادرکہ الغرق جب اس کو یقین ہو گیا کہ اب وہ ڈوب جائے گا تو اس نے آواز دی کہ میں ایمان لا چکا. بنو اسرائیل نے جس طرح سے جس خدا پر ایمان لانے کی کوشش کی فرعون نے اسی نسبت کا حوالہ دیا اور اس نے آواز دی کہ وہ بھی اسی طرح اس خدا پر ایمان لاتا ہے اور اس کے ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ وہ مسلم ہے. لیکن جیسا کہ کل تفسیر میں عرض کیا گیا کہ ذات واجب نے خداوند علی اعلی نے اس آخری وقت کے ایمان کو قبول نہیں کیا اور آواز آئی الیوم ننجی کا بے بدنک لتکون لمن خلفک آیا آج ہم نے حکم دیا ہے کہ موجیں تیرے جسم کو ساحل پر پھینک دیں تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے تیری لاش عبرت بن جائے کہ جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا یہ اس کی لاش ہے. یہ امر یاد رکھنے کے قابل ہے کہ قرآن مجید میں جتنے قصص ہیں جتنے واقعات ہیں انبیاء کے وہ صرف اس لیے نہیں ہیں کہ صرف فسانہ بن جائیں
بلکہ اس میں حجتیں، اس میں عبرتیں، اس میں احکام، اس میں آنے والے زمانے کے لیے حدود ہے کہ اگر ان حالات میں اسی طرح کوئی صورت پیدا ہو تو حکم لگایا جا سکے. فرعون کو اللہ نے بظاہر ایک بہت بڑی زمین کا مالک بنایا تھا، مصر میں جتنے بادشاہ ہوتے تھے ان کو فرعون کہتے تھے، فرعون کی جمع فرائنہ ہے. اسی طرح سے عجم میں جتنے بادشاہ ہوتے تھے ان کو کسرا کہتے تھے، کسرا کی جمع اکاسرا ہے. اکاسرائے عجم و فرائنہ مصر ساتھ ساتھ اپنی سلطنتوں کو لیے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے، اور یہ فرائنہ مصر اسی طرح سے تھے کہ جیسے آج اس کی تحقیق ہو چکی کہ فیرو ون، فیرو ٹو، فیرو تھری، یعنی جتنے تاجدار مصر کی شاہی پر آئے سب کا نام فرعون تھا لقب. وہ انسان الگ الگ تھے، ان کے دوسرے نام تھے، لیکن جس سے وہ پکارے جاتے تھے، جیسے زار روس، یہ ایک لقب ہے روس کے بادشاہ کا. معلوم نہیں کتنے بادشاہ ہوئے، مگر جو بادشاہ تخت پر آئے وہ زار تھا. اسی طرح جو بادشاہ مصر کا حاکم بنا اس کو فرعون کہتے تھے. فرعون کسی خاص شخص کا نام نہیں تھا، لیکن جس فرعون کا تذکرہ قرآن مجید نے کیا ہے وہ موسیٰ کا ہم عصر تھا، کنٹمپرری تھا حضرت موسیٰ کا، اس لیے اس کو پہچانا گیا. اور اس کی دوسری نشانی یہ بتلائی گئی کہ اس کی لاش کو باہر پھینک دیا، جس کو ممی بنایا گیا، اور اس ممی کو بعد میں دوسری حکومتوں نے محفوظ کر لیا. بڑا ملک تھا، بڑی زرخیز زمین تھی. مصر کی وادی دریائے نیل کی وجہ سے جب بھی زرخیز تھی، آج بھی زرخیز ہے. لیکن مصر چونکہ سینٹرل مقام تھا، اس واسطے وہ حکومتیں عرب پہ تھیں، حجاز پہ تھیں، مشرق وسطی میں تھیں، وسطی یورپ پہ تھیں، پورے افریقہ پر حکومت تھی مصر کے بادشاہ کی. اس طرح ایک بہت بڑا ملک فرعون کے زیر اقتدار تھا. اسی طرح جتنے بادشاہ ہوئے ان کے پاس مختلف قسم کی حکومتیں آئیں، بڑے بڑے ملک ملے. میں یہ تفصیل اس لیے دے رہا ہوں کہ تاریخ کے پڑھنے والے، خصوصاً ہمارے نوجوان احباب جنہوں نے کسی تاریخ کو دیکھا ہو کہ ملک کیسے ملتا ہے، کیسے آتا ہے، کیسے منتقل ہوتا ہے، ان کو یہ معلوم ہے کہ ہمیشہ شاہی وہ ادارہ ہے کہ جہاں وراثت میں ملک ملے، یا پھر ایک دوسرے پر حملہ کر کے چھین لے. کہیں یہ ملک وراثت میں ملتا ہے، کہیں چھین لیا جاتا ہے، کہیں بنایا جاتا ہے. کسی ایسے مقام پر جا کے کوئی قبیلہ آباد ہو جاتا ہے جو ویران ہو، غیر آباد ہو، آہستہ آہستہ وہاں مکانات بنتے ہیں، شہر بستے ہیں، پھر ملک بن جاتا ہے. یہ بھی ایک صورت ہے. تو اس طرح سے قرآن مجید میں بھی بہت سے انسانوں کا تذکرہ ہے جن کو ملک ملا. فرعون کا تذکرہ ہے ملک کے اعتبار سے، طالوت کا تذکرہ ہے کہ ان کو ملک دیا سورہ بقرہ میں، حضرت سلیمان کا تذکرہ ہے کہ ان کو ملک دیا، ملکہ سبا کا تذکرہ ہے کہ ملکہ سبا کو ملک دیا گیا.
نمرود کا تذکرہ ہے کہ نمرود کو ملک ملا، اس طرح سے مختلف بادشاہوں کے تذکرے آئے. آل عمران کی یہ آیت کہ جس پر میں آج اور کل مسلسل دو دن بحث کرنے والا ہوں، یہ صرف اس لحاظ سے اہم ہے کہ آپ مسلسل اس آیت کو پڑھتے ہیں اور یہ آیت رزق سمجھی جاتی ہے. یہ آیت قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير يولج الليل في النهار ويولج النهار تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اس کو آیت رزق. اس آئے وافی ہدایہ کے متعلق مجھے جو گفتگو مقصود ہے وہ صرف ایک اساس تھا، ایک بنیاد، اس کے لیے صرف ایک بیئرنگ ہے اور اس پر میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں. وہ صرف یہ کہ سن 61 ہجری میں جب دربار یزید میں سر حسین آیا اور تشت طلا میں رکھ کر اس کو یزید کے پاس بطور نظر پیش کیا گیا، تو یزید وہ جو اپنے دور کا ایک بادشاہ ہے، بنی امیہ کے ملوک میں سے ایک ملک ہے، ایک ملک کا حاکم ہے، عربی زبان اس کی مادری زبان ہے، قرآن کی زبان سے وہ اجنبی نہیں ہے بظاہر، ایک ایسے دربار میں جہاں سب عرب بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں حفاظ قرآن ہیں، جہاں قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں، جہاں مفسرین ہیں، نہیں جہاں اصحاب رسول ہیں جنہوں نے رسول اللہ کا درک کیا ہے، رسول اللہ کو پایا ہے، وہ لوگ بھی موجود ہیں. ایسے میں اس نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کیا، حق بجانب ثابت کرنے کی کوشش کی اس قتل میں، اور بے اختیار اس نے آل عمران سے یہ آیت پڑھی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدک الخیر. میں صرف اس اساس پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آیت اس وقت پڑھی گئی اور اس کو تمام اسلام کے مورخین نے لکھا، تمام علماء مقاتل نے لکھا، یعنی کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ چھپی ہوئی ہو، صرف یہ بتلانے کے لیے اس نے آیت پڑھی کہ خدا جس کو چاہتا ہے یہ عزت دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. تو جس غلط فہمی کو وہ پیدا کرنا چاہتا ہے، اس غلط فہمی کو پیدا کرنے میں وہ کامیاب ہو چکا، اگرچہ جواب دینے والوں نے وہیں جواب دیا، مگر نسلا بعد نسل آج تک وہ غلط فہمی چلی آ رہی ہے کہ جب کہیں کوئی اقتدار کو دیکھو تو یہ سمجھ لو یہ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے، پسند کرتا ہے جب ہی تو دیتا ہے، چاہتا ہے جب ہی تو عطا کرتا ہے، اس کی رضا ہی سے یہ اقتدار ملا ہے، اس کی خوشنودی ہی سے یہ ملک ملا ہے. وہ غلط فہمی آج تک باقی ہے، شاہی بدل گئی، اب جمہوریت میں اقتدار آئے تو سمجھتے ہیں خدا کا دیا ہوا ہے، اور اگر کوئی اور ادارہ حکومت کا آ جائے اور اس میں اقتدار آئے تو سمجھتے ہیں یہ بھی اللہ ہی کا عطیہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس غلط فہمی کے باوجود جو آج محیط ہے اور پھیلی ہوئی ہے،
ہم کم از کم اپنے نوجوانوں پر اس حقیقت کو واضح کر دیں کہ آیت کا منشا کیا ہے. آیت کا منشا کیا ہے؟ اس آیت کے منشا کو جاننے کے لیے سب سے پہلے میرے اس جملے کو یاد رکھیے کہ جو آیت سمجھ میں آ جائے وہ محکم ہے, جو سمجھ میں نہ آئے وہ متشابہ ہے. اگر اس کو متشابہ رکھنا منظور ہے تو متشابہ رکھیے, اور اگر نہیں سمجھ کر محکم بنانا مقصود ہے تو یہ آیت محکم بننے کے لیے بھی تیار ہے, تاکہ آپ فیصلہ کر سکیں اپنی فکر سے کہ آیت کا مفاد کیا ہے. آئیے اب یہ چند باتیں اور تمہید میں, وہ یہ کہ خدا ابر کو بناتا ہے, ابر کو برساتا ہے, چاہے برسائے چاہے اس کو کسی اور ملک میں بھیج دے. خدا دریاؤں کو دوڑاتا ہے, سمندروں میں روانی عطا کرتا ہے, چاہے اس کا رخ کسی ملک کی طرف جائے چاہے تین صدیوں کے بعد اس کا رخ بدل جائے. وہ چاہتا ہے زمین کو زرخیز کرتا ہے, چاہتا ہے اس کو ویران اور بنجر بنا دیتا ہے. وہ خدا چاہتا ہے کسی پودے کو پھل عطا کرے اور کسی درخت کو بغیر پھل رکھتا ہے. وہ خدا کسی پھل کو شیریں بناتا ہے, چاہتا ہے اور نہیں چاہتا کسی پھل کو تلخ کر دیتا ہے ہنزل کی طرف سے. پورا کارخانہ عالم, نظام کل, عالم تکوین اسی کی مرضی ہے. اسی نے سانپ کو پیدا کیا, اسی نے بچھو کو پیدا کیا, اسی نے خنزیر کو پیدا کیا, اسی نے سڑنے والے انگور کو پیدا کیا, اسی نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا عالم تکوین میں جس کو تشریع نے حرام قرار دیا. پیدا کیا تکوین میں, تشریع میں حرمت کا حکم آیا کہ یہ حرام ہے, یہ حرام ہے. اب اگر کوئی جسٹیفیکیشن یہاں سے شروع کرتا ہے کہ چونکہ پیدا کیا اس لیے حلال ہے, چونکہ پیدا کیا اس لیے جائز ہے, چونکہ پیدا کیا اس لیے اس نے ہمارے لیے نفع ہے, یہ جسٹیفیکیشن غلط ہے, عملی طور پر غلط ہے. عملی طور پر یہ ثابت نہیں ممکن ہے. کسی شخص کو کسی ایک مشروب سے دلچسپی ہو تو وہ یہ کہہ دے کہ انگور کے سڑنے کی کیفیت کو بھی خداوند علی اعلی ہی نے باقی رکھ دیا ہے انگور میں, اس لیے وہ جائز ہے تو صحیح ہے. تو لیکن خدا نے سانپ کو بھی پیدا کیا, بچھو کو بھی پیدا کیا, ان زہریلے درندوں کو بھی پیدا کیا ہے کہ جن کا ایک مرتبہ انسان تک اپنے دانت کو پہنچا دینا ہمیشہ کے لیے اس کی زندگی کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے. مگر کیا اس لیے کہ اس نے پیدا کیا ہے وہ سب جانور آپ کی غذا بن جائیں گے؟ کیا اس لیے کہ اس نے پیدا کیا ہے کہ یہ سب پھل آپ کی غذا بن جائیں گے؟ نہیں, یہ عالم تکوین ہے, وہ عالم تشریح ہے. صرف اس کا منشا یہ ہے کہ میرے نظام کل میں میں جس کو مناسب سمجھتا ہوں پیدا کرتا ہوں. نظام تشریح میں تمہاری نسبت سے جس چیز کو تمہارے لیے مضر دیکھتا ہوں حرام قرار دیتا ہوں. یہ تشریح ہے, یہ تکوین ہے. دونوں کو ملانے کی کوشش نہ کرو, دونوں کو ایک جان نہ کرو. سمجھو کہ تکوین کا مقصد یہ ہے, تشریح کا مقصد یہ ہے, وہ وہی ہے, وہ وہی ہے کہ چاہے تو خزاں رہے مسلسل رہے, چاہے تو بہار رہے مسلسل رہے, حرارتیں بڑھ جائیں, برودتیں بڑھ جائیں, موسموں میں تغیر آ جائے, کائنات میں تبدیلی ہو جائے, عالم تکوین. لیکن تشریح کے اعتبار سے جب وہ کسی نبی کو بھیج کر اپنی مرضی کا اعلان کرتا ہے کہ یہ حق ہے یہ ناحق ہے, یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے, یہ مباح ہے یہ مکروہ ہے, یہ حلال ہے یہ حرام ہے, تو اس وقت
اس کے حکم کو ماننا پڑتا ہے. تو بالکل اسی طرح خالق ابر، خالق سما، خالق ارض، خالق تغیرات دہر، عالم تکوین میں معاشرے کے لیے جہاں بہت سی چیزوں کو اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے، ذرا سا میں چاہتا ہوں کہ فکر آپ کی استوار رہے، بہت سی چیزوں کو اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے، وہ اس طرح سے کہ زراعت انسان کرتا ہے اور وہ پوچھتا ہے انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، کیا تم زراعت کرتے ہو یا ہم زراعت کرنے والے ہیں. انسان انسان کا باپ بنتا ہے اور وہ تخلیق میں بظاہر اپنا ایک کردار ادا کرتا ہے، مگر قرآن پوچھتا ہے انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، کیا تم نے اس کو پیدا کیا ہے یا ہم اس کے پیدا کرنے والے ہیں. کسی نے آگ جلائی ہے اپنے چولہے میں، مگر قرآن کہتا ہے انتم ارئیتم نار اللتی تورون، انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، تم نے اس آگ کو تو جلایا مگر اس آگ کے درخت کو پیدا کرنے والے تم ہیں یا ہم ہیں. جس لکڑی سے تم نے آگ کو پیدا کیا ہے اس کے خالق تو ہم ہیں. تو ایسی حالتوں میں تمام افعال عباد کو جس کا تعلق تکوین سے ہو، ذات واجب اپنے سے منسوب کر کے ہاں ہم نے دیا ہے، ہاں ہم نے دیا ہے، تو اس کی یہ رحمانیت ہے، یہ اس کی رحمانیت ہے کہ وہ آیت جو قل اللہم مالک الملک سے شروع ہوتی ہے، ترزق من تشاء بغیر حساب تک ختم ہوتی ہے، کہ جس کو چاہتے ہیں بے حساب رزق کو عطا کرتے ہیں. تو وہ رزق جو حسب استعداد ہو، میں اس پر کبھی گفتگو کر چکا ہوں کہ آنکھ کا رزق الگ ہے، کان کا رزق الگ ہے، عقل کا رزق الگ ہے، شعور کا رزق الگ ہے، سوچنے سمجھنے والے کے لیے رزق الگ ہے. بالکل اسی طرح سے ہر قسم کا رزق دینے والا فقط یہ دیکھتا ہے کہ زبان استعداد کیا مانگ رہی ہے، لسان استعداد کس چیز کو طلب کر رہی ہے. جو مانگے وہ رزق دے دو، یہ اس کی رحمانیت ہے، یہ اس کی رحمانیت ہے کہ جو کوئی اپنی استعداد کے مطابق طلب کرے اس کو وہی رزق دیا جائے. اچھی آواز کا رزق، اچھے منظر کا رزق، اچھی فکر کا رزق. اسی طرح سے ہم اپنی دعاؤں میں کہتے ہیں پروردگار جب ہم مر جائیں ورزقنا شفاعتہم، ہم کو شفاعت کا رزق عطا کر. بالکل اسی طرح شہداء کو رزق ملتا ہے اور آواز دی جاتی ہے کہ نہ سمجھو کہ مردہ ہے بلکہ ہم ان کو رزق دے رہے ہیں. تو یہ رزق نان و پنیر نہیں ہے، وہ رزق عقلانی ہے، وہ رزق روحانی ہے، وہ رزق نورانی ہے جو حسب استعداد عطا ہوتا ہے. اب فرعون کی لسان استعداد کیا مانگ رہی ہے، نمرود کی لسان استعداد کیا مانگ رہی ہے، حامان و شداد کی لسان استعداد کیا مانگ رہی ہے. جو مانگتی ہے اس کو رحمان عطا کرتا ہے ابتلا کے لیے، امتحان کے لیے. جیسے اپنی ان تفسیروں میں عرض کیا جا چکا ہے کہ کسی کو اولاد دے کے امتحان لیتا ہے، کسی کو مال دے کے مبتلا کرتا ہے، بالکل اسی طرح سے جب ہم ابتلا کی منزل پر آتے ہیں تو ملک دیتے بھی ہیں، ملک چھین بھی لیتے ہیں، اور بظاہر عزت دیتے ہیں، بظاہر ذلت دیتے ہیں تاکہ ابتلا کی منزل پر آئے اور صحیح طور پر اپنے لیے مسئولیت کا وہ مقام پیدا کرے
کہ جہاں قیامت کے دن وہ حجت نہ کر سکے کہ اگر مجھے یہ موقع ملتا تو میں سارے تیرے بندوں کو تیری راہ میں لگا دیتا، اگر مجھے یہ موقع ملتا تو میں بھی سارے بندوں کو ایمان کی منزل پر پہنچا دیتا۔ چنانچہ یہ وہ لسان استعداد کا مطالبہ تھا کہ دینے والا ہر ایک کو دیے جا رہا ہے، فرعون کو بھی دیتا ہے، نمرود کو بھی دیتا ہے، اسی طرح سے بنی امیہ کو بھی دیتا ہے، بنی عباس کو بھی دیتا ہے، تاریخ ماضی کی کیوں پڑھتے ہو، اشتراکیت کو بھی دے رہا ہے، سوشیالزم کو بھی دے رہا ہے، چین کی بھی حکومت ہے، جاپان کی بھی حکومت ہے، امریکہ کی بھی حکومت ہے، ماضی میں جا کے کیوں الجھ جاؤ، آج بھی جس کو حکومت میں وہی ہے۔ اگر ہے کوئی خالق یا تو انکار کر دو کہ کوئی نہیں ہے، اور اگر ہے تو وہی دے رہا ہے، تو اس کا دینا نظام تکوین میں ہے، نظام تشریع میں نہیں ہے، اس کا کی عطا تکوین میں ہے، تشریع میں نہیں ہے۔ کہ قوم اپنے آپ کو قابل بنا کر لسان استعداد سے ایک اقتدار مانگ رہی ہے، دے دو۔ ایک شخص اپنے آپ کو پورے طاقتور قبیلے کے ساتھ آگے بڑھا کر کسی پر حملہ کرتا ہے، لسان استعداد ہے کہ ہم قبضہ کر رہے ہیں، دے دو۔ اس کو سمجھنے کی اگر آپ کوشش کریں تو پتا چلے گا کہ نم فرعون کا ملک پر آ جانا، فرعون کا ملک پر آ جانا کوئی اللہ کی رضامندی نہیں ہے، اس کی رضا نہیں ہے، اس کی خوشی نہیں ہے، اس کی مشیت ہے۔ اب دو لفظوں کا فرق سمجھنا پڑے، دو لفظوں کا فرق۔ چاہا کہ یہ زبان استعداد، مگر مرضی اور اس کا غضب شریعت میں ہے کہ کس چیز سے راضی ہے کس چیز سے ناراض ہے وہ شریعت ہے۔ مشیت عالم تکوین ہے کہ یہ چاہا کہ زمین گردش کرے، یہ چاہا کہ آفتاب طلوع کرے، یہ چاہا کہ چاند میں تلالو آئے، یہ چاہا کہ ستاروں میں جگمگاہٹ آئے، یہ سب تکوین ہے۔ مگر راضی ہوتا ہے بندگی سے اور ناراض ہوتا ہے کفر سے۔ ان اللہ لا یرضى لعباده الکفر، خدا راضی نہیں ہے کہ بندے کافر ہو جائیں۔ یہ ہے مقام تشریف، یعنی کسی کو حکومت ملی تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ خدا اس سے خوش ہو کے حکومت دے رہا ہے، نہ جب نہ اب۔ ہمیشہ یہ ذہن میں رہے، اگر حکومت امریکہ کے پاس ہو، اگر حکومت برطانیہ کے پاس ہو، اگر حکومت جاپان اور چائنا کے پاس ہو، اب مثالوں کو پھیلانے کی ضرورت نہیں، جہاں حکومت ہو وہاں مشیت تو ہے، مرضی نہیں ہے، رضا رب نہیں ہے، مشیت ہے۔ مشیت اور رضا کو سمجھنے کی کوشش کرو کہ راضی ہو جانا نہیں، راضی وہاں ہوتا ہے جب مشیت سے کوئی حکومت لے کر اس کی بندگی کا حق ادا کر دے۔ راضی ہونا وہاں ہے کہ جس کو حکومت ملے تو وہ اس کی مرضی سے حکومت کرے۔ مولانا روم نے اس پر 200 شعر کہے ہیں، 200 شعر کہے ہیں اس منزل کو ادا کرنے کے لیے، چونکہ اب فی الحال وقت نہیں ہے اور میں غالباً اس گفتگو کو 18 یا 19 رمضان کو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، لیکن آخری منزل مولانا روم کے فکر کیے تھی کہ وہ شخص جو اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں فنا کرتا ہے، حرص میری و خلافت کا اتنت، وہ میری کی بھی پرواہ نہیں کرتا، وہ خلافت کی بھی خواہش نہیں کرتا ہے۔ امیر المومنین کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، گو بظاہر او شد اندر جاہ و حکم، تا نمایت دیگران آ راہ حکم، اگرچہ بظاہر علی نے حکومت کی انان کو تھام لیا تھا، بظاہر علی نے حکومت کی انان کو سنبھال لیا تھا، لیکن فقط اس واسطے کہ دوسروں کو دکھلائے کہ حکومت اس طرح سے کرتے ہیں، فقط اس لیے کہ دوسروں کو دکھلائے کہ حکومت اس طرح سے کرتے ہیں۔ مولانا روم نے یہاں اپنے دفتر اول میں اس ذکر کو ختم کیا ہے۔
تو حکومت کا مل جانا تقویمی عمل. اب یہ بحث سامنے ہو اور میں اس کے بعد قرآن مجید کی آیتیں پڑھتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ خود ملک کی قسمیں کیا ہیں. فرعون کا ایک کزن ہے کہ جس کے متعلق قرآن نے یہ کہا ہے کہ یہ اس کا چچا زاد بھائی ہے جو مومن ہے مگر اپنے ایمان کو چھپاتا تھا. اسی کے لیے قرآن مجید کا 40th سورہ ہے سورہ مومن, اور اسی کو مومن آل فرعون کہتے ہیں. یکتم ایمانہ, وہ اپنے ایمان کو چھپایا کرتا تھا. اس نے دربار میں فرعون کے کھڑے ہو کر آواز دی جب فرعون نے موسیٰ کے قتل کا حکم دیا کہ یا قومی, اے میری قوم الیوم لکم الملک اليوم ظاہرین, ظاہر بظاہر آج تمہارے پاس حکومت ہے, آج تمہارے پاس ملک ہے. فَمَن يَنصُرُنَا مِن بَعْثِ اللَّهِ إِن جَاءَنَا, لیکن کل غضب الہی آئے تو ہم کو کون بچائے گا. یہ لفظ ظاہرین نے ملک فرعون کی حقیقت کھول دی اور یہ بتلایا کہ یہ جو ملک ہے یہ ظاہری ملک ہے. مومن آل فرعون کہہ رہا ہے فرعون کو کہ تمہارا یہ ملک ظاہر بظاہر ہے, کل عذاب الہی آ جائے تو کون بچائے گا. بالکل اسی طرح کلام مجید کا 43rd سورہ ہے سورہ زخرف, اور اس سورے میں وہ پوری حیات قضائی زیر بحث ہے کہ کیسے فرعون گئے اور کتنے فرعون اس بات پر آمادہ رہے, اور کتنے فرعون تھے ایسے کہ جنہوں نے طے کر لیا تھا کہ وحدت الہی اور ایگانگت الہی کا انکار کرتے جائیں, یہاں تک کہ وہ فرعون آیا کہ جو موسیٰ کا ہم اثر تھا اور موسیٰ کو حکم ہوا کہ اب تم جاؤ دربار. تو یہاں سے یہ سورہ کی تفصیل شروع ہوتی ہے, اور امیر المومنین اس سورہ کی تفصیل اور تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جس وقت موسیٰ پہنچے فرعون کے دربار میں تو فرعون تو ان کے بھائی ساتھ تھے, ہارون ساتھ تھے, ماہو اخوہ ہارون علیہما مدارع السوء, اور دونوں کے کاندھوں پر بہت ہی بوسیدہ لباس تھا, پشمینے کا لباس تھا, بالوں کا لباس تھا. وہ فی ایدیہما عصا, دونوں کے ہاتھ میں لکڑی تھی. وہ شرطا, اور دونوں نے فرعون سے شرط لگا دی, ان اسلما, اگر ان اسلما, اگر فرعون اسلام لائے, دوام الملک, وہ بقاء العز, کہ یہ ملک ہمیشہ دیں گے, ہمیشہ کے لیے, اور ہمیشہ کے لیے عزت دیں گے اگر اسلام لا لے, اگر تسلیم کر لے. ان دونوں نے تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اس نے جواب یہ دیا کہ ان کے ہاتھوں میں تو سونے کے کڑے نہیں ہیں, ان کے پاس کوئی زیور نہیں ہے, ان کے پاس کوئی خزانہ نہیں ہے, کوئی معدن نہیں ہے. ان کے کپڑوں کو دیکھو, ان کی گدڑی کو دیکھو, ان کی پھٹی ہوئی اور آبا کو دیکھو, اور اس طرح سے وہ مجھے دعوت دے رہے ہیں کہ بقائے ملک کا پیغام دے رہے ہیں, دوام اس کا پیغام دے رہے ہیں. اور ایک مرتبہ پوری قوم سے اس نے خواہش کی کہ ان کی تحقیر کرو, توہین کرو. یہ ہے امیر المومنین کا خطبہ قاصیہ یعنی نہج البلاغہ کا سب سے زیادہ طویل خطبہ. یہ باتوں کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے, امیر المومنین کا سب سے زیادہ طویل خطبہ ہے یہ, جو تقریباً 42 صفحات پر مشتمل ہے, خطبہ قاصیہ, جس میں سارے انبیاء کا تذکرہ ہے. ابلیس سے اس خطبے کو شروع کیا ہے کہ ابلیس کی حقیقت کیا ہے. تو اب سورہ زخرف میں
ونادى فرعون في قومه، اور فرعون نے اپنے قوم کو آواز دی، الیس لی ملک مصر، کیا میرے پاس ملک نہیں ہے؟ وہذه الانہار تجری من تحتی، کیا میرے پاس میرے قبضے میں یہ نہریں نہیں ہیں جو مسلسل رواں ہیں؟ افلا تبصرون، کیا تم غور نہیں کرتے؟ ام انا خیر من هذا الذي هو مهين، کیا میں اس کمزور سے بہتر نہیں ہوں جو میرے سامنے کھڑا ہوا ہے؟ فلولا القيا عليه اسوره من الذهب، یہ کیوں سونے کے کڑے نہیں پہنے ہوئے ہے؟ یہ کیوں سونے کا زیور نہیں پہنے ہوئے ہے؟ اور کیوں اس کے ساتھ ملائکہ کا لشکر نہیں آیا ہے؟ او جا ماہو ملائکت المقترنین، کہ وہ آتے ملائکہ کہ جو ساتھ ساتھ ہوتے لشکر بن کر آتے، کیوں لشکر نہیں آتا؟ اور اس مقام پر قرآن کہتا ہے کہ اس نے اپنی قوم کو انکریج کیا، ہمت افزائی کی کہ ان کی توہین کرو، ان کو ذلیل کرو، ان کو رسوا کرو. فَأَتَعُوهُ، قوم نے اطاعت کی. وَقَانُوا قَوْمًا فَاسَقِينَ، یہ سب کے سب فاسق تھے. اور اس کے بعد قرآن کا ارشاد یہ، فَلَمَّا صَفُونَا، جب ہم کو افسوس ہوا، ذات واجب افسوس سے بلند ہے، جب ہم کو صدمہ ہوا، اپنے نبی کی تحقیر کو دیکھ کر جب ہم کو دکھ ہوا، فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ، ہم نے سب کو غرق کر، ہم نے سب کو تباہ و برباد کر. یہ ایک مقام ہے کہ جہاں معصوم ارشاد فرماتے ہیں صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حدیث صحیح میں ارشاد فرمایا، ختمی مرتبتنے کے ذات واجب کا حکم یہ ہے کہ من اہان علی ولی فقد بارزانی، جس نے میرے لیے میرا سمجھ کر میرے ولی کی توہین کی، جس کسی نے میرے کسی ولی کی توہین کی، گویا اس نے مجھے چیلنج کر دیا، گویا اس نے مجھے لڑائی کی دعوت دے دی، وہ ہوشیار ہو جائے. فقد بارزانی، اس نے مبارزت طلبی کی مجھ سے، تو توہین کی گئی موسیٰ کی. اور ارشاد ہوتا ہے کہ ہم کو افسوس ہوا. ائمہ نے بڑی تفصیل دی ہے اس کی کہ ذات واجب افسوس سے بلند ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس مقام پر اپنے رسول کی توہین کو ذات واجب نے برداشت نہیں کیا. آج کی حد تک یہ گفتگو ہم تمہیدی طور پر آپ کے سامنے پیش کر سکے، مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا سا غور کریں، ہے یہ مسئلہ کہ جس میں سارے علماء الجھے ہوئے ہیں کہ ملک دیا. میں عرض کر رہا ہوں کہ فرعون خود کہہ رہا ہے، الیس لی ملک مصر، کہ میرے پاس ملک نہیں ہے، اور مصر کا اتنا بڑا ملک، یہ نہریں، یہ میرے خزانے، اور یہ پھٹے حالوں یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کو تسلیم کر لوں. اس کی تخفیف کی، اس رسول کی توہین کی، عذاب آیا. ملک دیتا ہے ذات واجب، عذاب بھی کرتا ہے. ملک عطا کرتا ہے، ذات واجب کی طرف سے عطا ہوتا ہے ملک، اور وہ ذات واجب باعث بن جاتی ہے عذاب کے. عذاب بھی ہو گیا، تباہ بھی ہو گیا. اور پھر عجیب آیت ختم ہوتی ہے اس مقام پر، جعلناہم سلفاً و مثلاً للآخرین، ہم نے ان کو مثال بنا دی آخر زمانے کے لیے، ہم نے ان کو نمونہ بنا دیا آخر زمانے کے لیے، کہ کوئی ملک کے تخت و تاج پر آ کر اور اقتدار پا کر کوئی یہ طے نہ کر لے کہ ہمارے بندوں کی حقارت کرتا رہے گا. سامنے فرعون موجود ہے، اور ایسی منزل پر، شام کے ملک پر، یزید متمکن ہو کر آل عمران کی یہ آیت پڑھتا ہے، قل اللہم مالک الملک، تو
تُعْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. استدلال یہی ختم ہو رہا ہے, یہی ٹوٹ رہا ہے. حسین کے پاس کون سا ملک تھا جو چھین لیا گیا؟ اگر یہی ملک شام ہے تو حسین کے پاس وہ کون سا ملک تھا جو چھین لیا گیا؟ آیت کے معنی تو یہ ہے جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے, جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. مدینے سے نکلے تھے تو کوئی شام کے حاکم نہیں تھے, وہ کون سا ملک چھینا گیا؟ تو اس طرح سے ایک غلط استدلال کیا گیا. لیکن یہ چیلنج قیامت تک باقی رہ جاتا اگر اسیروں کی طرف سے کوئی جواب نہ ملتا. یہ چیلنج ہمیشہ کے لیے باقی رہ جاتا اگر اسیروں کی طرف سے کوئی جواب نہ ملتا. اور جیسے ہی اس نے آیت پڑھی اسیروں کے درمیان سے ایک شہزادی کی آواز بلند ہوئی, اور وہ آواز عجیب تھی, ثم کانا عاقبت الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون. سنے یزید, بدترین انجام ہے اس کا جو آیات الہی کو جھٹلائے اور آیات الہی کا مذاق اڑائے. تو یہ جواب فقط یزید ہی کے لیے نہیں تھا. اگر آج بھی آئے ملک کو کوئی اقتدار کے لیے استعمال کر رہا ہے تو وہ آیت الہی کی تکذیب کر رہا ہے اور آیات کا مذاق اڑا رہا ہے. آپ یاد رکھیں گے, آیات الہی کی تکذیب کر رہا ہے اور استہزاء کر رہا ہے, مذاق اڑا رہا ہے. یہ وہ چیلنج قبول کرنے والی شہزادی اس طرح سے کلام مجید آیت کو پڑھتی ہے, اور صرف ایک آیت جواب کے لیے کافی ہے, سجائے کہ اس خطبے میں 11 آیتیں مسلسل پڑھی گئی, 11 آیتیں مسلسل پڑھی گئیں, اور صرف یہ بتلایا گیا کہ اب بھی غور کر لو, استخفاف ہے, یہ توہین ہو رہی ہے, اور اس کا جواب بہت جلد ملنے والا ہے, اس کی سزا بہت جلد ملنے والی ہے, اور دنیا جان لے گی اس سزا کو. مگر قبل اس کے ایک سزا ملی, کم از کم یہ عربی جاننے والا دربار اتنا تو سمجھ لے کہ تو نے جس آیت سے استدلال کیا ہے وہ استدلال غلط تھا. یہی وجہ تھی کہ پھر دربار میں کسی کی جرأت یہ نہیں ہوئی کہ یزید کی کوئی حمایت کرتا ہو, کسی کی جرأت نہیں ہوئی کہ یزید کی کوئی حمایت کرتا, اور یہ کہتا کہ ہاں تو ملک رکھتا ہے اور اللہ کی مرضی سے یہ ملک آیا ہے, اور اللہ تجھ کو چاہتا ہے اور پسند کرتا ہے, اس لیے اس نے تجھ کو ملک دیا, حسین سے ملک چھین لیا, کسی نے حمایت نہیں کی. ہاں ایک آواز بلند ہوئی عبد الوہاب سفیر روم کی کہ یزید سچ کہتی ہے شہزادی, یہ جس سر پر بار بار چھڑی رکھ رہا ہے, میں نے اس کو بچپن کے عالم میں اس کے نانا کی گود میں دیکھا, اس کے نانا کی گود میں دیکھا ہے, برابر اس کے دہانے اقدس کے بوسے لیتے تھے اور کہتے جاتے تھے خداوندہ تو اس کو دوست رکھ جو حسین کو دوست رکھے, تو اس کو دشمن رکھ جو حسین کو دشمن رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خداوندہ ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرماؤ, تعجیل فرماؤ.